تصویر کی کیا حیثیت ہے؟ حرام ہے بغیر ضرورت کے مسجد حرام اور مسجد نبوی میں یا دنیا میں کہیں بھی ہو گھر میں تصویر نہ لٹکائیں. لوگ آج کل اللہ کے لیے نہیں دکھانے کے لیے بہت سے کام کرتے ہیں, وہاں باہر کھڑے ہو کر کے بیوی سے کہتے ہیں تم میرا فوٹو لو ہم تمہارا فوٹو لیں. کس لیے؟ لوگوں کو دکھانے کے لیے؟ اللہ کے لیے آئے ہو کام کرنے, وہاں باہر ہاتھ اٹھا کر کے جھوٹ. تو بڑی بات ہے, عجیب ہے.